ہے، پانی زندگی کو خوبصورت بناتا ہے، دعوت کا کام اسلام کو خوبصورت بناتا ہے. ٹھیک ہے، اب اس کو میں جوڑ کے بتاتا ہوں. هذه سبيلي، قل هذه سبيلي، ان سے کہو یہی ہے میرا راستہ. دیکھو ایک بات چلتی ہے، یہی کام ہے اور کوئی کام نہیں. یہ آیت اس کی طرف اشارہ کر رہی، لیکن اگلی بات غلط ہے کہ اور کوئی کام نہیں. اور کوئی کام، سارے دین کے کام حق ہیں، اور کوئی کام نہیں کا مطلب یہ کہ میرے کرنے کا یہی کام ہے، میرے لیے اور کوئی کام نہیں. میں نے آفس بھی جانا ہے، میں نے گھر بھی دیکھنا ہے، تو اب میں صرف تبلیغ کا اور کسی کا نہیں. میں نے دکان پہ جانا ہے، میں نے زمین پہ جانا ہے، میں نے بچوں کو دیکھنا ہے، میں جو اپنی معیشت کو بھی دیکھنا ہے، بھی بچوں کو دیکھنا ہے. اس تو لہذا میرے لیے اب صرف ایک ہی کام ہے تبلیغ کا. یہ مطلب نہیں ہے کہ اور سارے کاموں کی نفی کر دی جائے، یہ تو گمراہی ہے، یہ تو جہالت ہے کہ ہم اور کاموں کی نفی کر دیں. کتے کو پانی پلانے والی کو اللہ نے جنت میں ڈال دیا، فاحش عورت تھی. میرے نبی نے کہا مؤذن کو قبر کی مٹی نہیں کھا سکتی، مؤذن کو قبر کی مٹی نہیں کھا سکتی، قبر کا کیڑا نہیں کھا سکتا. سب سے اونچے مقام پر ہوگا اذان دینے والا، سب سے پہلے ابراہیم علیہ السلام کپڑے پہنائے جائیں گے، پھر میرے نبی، پھر انبیاء، اور چوتھے نمبر پر اذان دینے والوں کو اللہ تعالیٰ کپڑے پہنائے گا. قیامت کے دن اللہ اعلان کرے گا عین الفقہا، فقہا کہاں ہیں؟ اس میں ساری امتیں آ جائیں گی. عین الفقہا، ہر امت کے علماء. عین الائمہ، ائمہ مساجد کہاں ہیں؟